अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। महमूनी वासिफ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। और जिस चीज़ का इंतज़ार था, सबको इंतज़ार था कि जनाब कब बसंत शुरू होगी, कब बसंत आएगी और कब बसंत से पाबंदी हटेगी, तो जनाब बसंत का दिन आ चुका है। रात से ही गहमा गहमी शुरू हो चुकी है और बसंत का त्यौहार आज मनाया जा रहा है। कहने को तो बसंत पतंगों और रंगों का त्यौहार है और कहने वाले तो इसे लाहौर की सकाफती पहचान भी कहते हैं। लेकिन फिर ये बसंत पर तवील अरसे तक पाबंदी क्यों रही है? इसका सादा सा जवाब ये है कि रात बसंत शुरू होने के चंद ही घंटों में 6 अफराद जो हैं वो डोर फिरने के वाक़यात में ज़ख्मी हो चुके हैं। बावजूद सेफ्टी रॉड्स और भरपूर SOPs की मुहिम के लोग ज़ख्मी हुए हैं। खैर, अब जब बसंत का त्यौहार आ ही गया है, बावजूद सब हल्ला गुल्ला और रौनक के, ये सवाल अब भी अपनी जगह पर मौजूद है कि क्या हम इस खुशी को ज़िम्मेदारी के साथ मनाने के लिए तैयार हैं? माजी हमें ये सबक देता है कि ज़रा सी लापरवाही किस तरह हमारी खुशियों को परेशानी में बदल देती है। ज़रा सी गफलत, एक गैर महफूज डोर, एक गलत फ़ैसला और फिर किसी घर का चिराग हमेशा के लिए बुझ जाता है। आज ज़रूरत इस बात की है कि हम जज्बात के साथ शऊर को भी ज़िंदा रखें। SOPs को महज कागज़ी हुक्म नहीं समझें, ये इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ है। धाती और केमिकल डोर से मुकम्मल इज्तनाब करें, छतों पर बच्चों की निगरानी करें, सड़कों पर हिफाजती इक़दामात को नज़रअंदाज बिल्कुल भी नहीं करें, क्योंकि त्यौहार वही खूबसूरत होता है जो सबके लिए खुशी लेकर आए। तो आए बसंत इस तरह हम सब मनाएं कि लाहौर की जो रिवायत है वो भी कायम रहे और किसी की आंख में आंसू भी ना आए। याद रखें कि असल जश्न वही होता है जिसमें इंसानियत महफूज रहती है। तो बसंत ज़रूर मनानी चाहिए, सबको मनानी चाहिए, लेकिन अपनी और दूसरों की जान का भी हमें ख्याल रखना चाहिए। 3 दिन बहुत ही जोशो जज्बे के साथ बसंत मनाई जाएगी, रात से ही बल्कि शुरू हो चुकी है बसंत। लेकिन जो SOPs बताए गए हैं ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, उनका भी ख्याल रखें। पहले भी जो इसके ऊपर पाबंदी रही थी इतने सालों, 25 साल, कोई 25 साल कह रहा है हो गए हैं, कोई 18 साल कह रहा है, कोई 20 साल कह रहा है। अगर इतने सालों बाद इसके ऊपर से पाबंदी हटी है, तब भी यही था कि ये बसंत का फेस्टिवल ये खूनी खेल बन चुका था कि जब भी ये फेस्टिवल आता था तो बहुत सारी अमवात अपने साथ लेकर आता था। लोग लापरवाही करते थे, लोग एहतियात नहीं बरतते थे, धाती डोर का इस्तेमाल करते थे, केमिकल डोर का इस्तेमाल करते थे और वो अपने तौर पर तो इंजॉय कर रहे होते थे, जश्न मना रहे होते थे। लेकिन उनकी इस गलती की वजह से, इस एक फ़ैसले की वजह से कि वो किस तरह की डोर इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी वजह से किसी के घर में सफ़े मातम बिछ जाता था, किसी का बेटा इस दुनिया से चला जाता था, किसी का बाप इस दुनिया से चला जाता था। उसकी वजह से इतने तवील अरसे तक जो है ना बसंत पर पाबंदी रही है। तो अब हुकूमत ने अगर इसको रिवाइवल लेकर आ रही है बसंत की, तो हमें तमाम तर SOPs का ख्याल रखना चाहिए। अगर हम चाहते हैं, अगर हम लाहौरिये चाहते हैं कि जनाब इस तरह के फेस्टिवल्स होने चाहिए, तो जो एहतियातें बताई जाती है ना, खुदारा वो करें ना, केमिकल मिली डोर का इस्तेमाल करें, ना धाती डोर का इस्तेमाल करें। जश्न को जश्न के तौर पर हमें मनाना चाहिए, उसमें बाकी अंसर नहीं मौजूद होने चाहिए। आज कल परसों आप अच्छे तरीके से जश्न मनाएं, लेकिन एहतियात भी करें, अपने घर वालों, अपने बच्चों के एहतियात करें। बाहर निकलते वक्त बहुत बहुत आप लोगों ने एहतियात करनी है कि अभी सिर्फ रात शुरू हुई है और 6 अफराद जो है वो ज़ख्मी हो गए हैं, ये रिपोर्ट हुए हैं। तो खुदा ना खास्ता आगे आने वाले दिन में कोई ऐसा हादसा सानहा पेश ना आ जाए। दुआ तो यही है कि महफूज तरीके से ये 3 दिन हमारे गुजर जाएं और इसके ऊपर हम मज़ीद भी बात करेंगे। पूरा दिन क्या होने वाला है, शहर लाहौर में बसंत का अहवाल क्या होगा, इस पर बात करेंगे। लेकिन अभी आगे बढ़ते हैं, कुछ अभी सबसे पहले सेहत के मुतालिक बात कर लेते हैं और आज हमने बात करनी है PCOS के हवाले से। और आपको पता है कि बच्चियों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा पाई जा रही है, हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, जिसकी वजह से PCOS का मसला, फिर माहवारी का मसला आ जाता है और बहुत अगर आगे चली जाए तो जनाब जो कंसीव करने में भी बहुत मसला आ जाता है आफ्टर मैरिज भी। तो ये PCOS का मसला, हिकमत में इसका
तरीका इलाज क्या है, कौन सी ऐसी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जा सकता है घर में रहते हुए, इसको किस तरह कह लें कि पकड़ा जा सकता है इस बीमारी को, इस पर आज हमने बात करनी है। और इस पर बात करने के लिए प्रोफेसर इसहाक सुल्तान हकीम साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। हकीम साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू वेरी मच। हकीम साहब आज हमने पीसीओएस के वाले से हमने बात करनी है कि ये पीसीओएस के मसले बढ़ते जा रहे हैं। हम देख रहे हैं हमारी सोसाइटी के अंदर के बच्चियों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा पाई जा रही है। तो इस मसले का हल क्या है, हिकमत के अंदर इसका हल क्या है? थैंक यू वेरी मच जी। इसमें अब जो मेरे पास चूँकि जो मैं प्रैक्टिस करता हूँ, अगर दिन में मेरे पास कोई 16 साल से लेकर 50 साल की ख़वातीन अगर आती हैं, अगर 30 ख़वातीन आती हैं तो उससे 20 ऐसी बच्चियाँ और ख़वातीन होती हैं जो पीसीओएस का शिकार होती हैं। ये बहुत कॉमन होता जा रहा है और उसकी कई वजूहात भी हैं, जैसे हमारे यहाँ जंक फूड्स के इस्तेमाल ज़्यादा करना, मुख्तलिफ केमिकल्स के इस्तेमाल करना, इस तरह के जो बर्तन हैं प्लास्टिक के उनके इस्तेमाल करना, ये सारी चीज़ें भी इससे एक रीज़न बन रही हैं इस वक्त की, जो बहुत ही कॉमन अमराज हैं ख़वातीन के अंदर पीसीओएस। और ख़ास तौर पर पीसीओएस की वजह से उनके फोलिकल्स का मैच्योर ना होना, उनके फैलोपियन ट्यूब्स का ब्लॉक हो जाना, ये सारी वजह बनती है इस एक पीसीओएस की वजह से। और पीसीओएस को जो हम कहते हैं, जो ट्रिगर्स करते हैं ना, हमारे 2 हार्मोन्स होते हैं। एक तो है एफएसएच हार्मोन, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स है, और सेकंड हमारे पास है इस इंसुलिन। ख़ास तौर पर जब कि ख़वातीन में इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाती है तो उसमें क्या होता है कि आपका इंसुलिन लेवल बढ़ता है। जैसे इंसुलिन लेवल बढ़ता है तो एक हार्मोन है, मेल हार्मोन, जिसे हम टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स कहते हैं, मेल के अंदर तो वाफिर मिकदार में होता है क्योंकि उनके वजहात को, मर्दाना वजहात को बरकरार रखने के लिए होता है और मर्दाना फीचर्स के लिए ज़रूरी होते हैं। बट ख़वातीन के अंदर भी ये पाया जाता है, लेकिन वो स्ट्रेस, बट वो इतने कम लेवल पे होता है कि उनके अंदर मर्दाना जो चीज़ें हैं, जैसे कि उनका मस्कुलर होना, उनका चेहरे पर दाढ़ी पे बालों वगैरह का आ जाना, ये सारी चीज़ें मर्दाना वजहात में तो ख़वातीन में ये नहीं आती। बट जिन ख़वातीन के अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है, एज ए रिज़ल्ट उनके अंदर पीसीओएस जो है वो भी बढ़ना शुरू हो जाते हैं। ये उसकी बुनियादी वजह बन जाती है। मतलब ये 2 हार्मोन्स हैं जो कि कह लें कि इम्बैलेंस हो जाते हैं, जिसकी वजह से पीसीओएस का मसला शुरू हो जाता है। एग्जैक्टली इसकी वजह बनता है। और अगर हम इसमें हमने देखा है कि बाकी पैथीज़ के अंदर, ख़ास में अगर एलोपैथी की बात करता हूँ तो वहाँ पे गेटफॉर्मिन जो है या इस तरह की मेडिसिन दी जाती हैं जो वेट को कम करने की दी जाती हैं, जो कि इलाज नहीं है। क्योंकि गेटफॉर्मिन का जब आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर विटामिन B12 की कमी होना शुरू हो जाती है और यही काज बनते हैं नेक्स्ट आने वाली शुगर के लिए। और जितने भी ख़वातीन मेरे पास आते हैं, बिलीव करें, जिनका पीसीओएस है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस की मरीज़ा भी होती है। अगर हम उसका प्रॉपर इलाज ना करें तो उनके पीसीओएस के साथ नेक्स्ट आने वाले में शुगर भी हो सकती है। अच्छा, यूजुअली ये कहा जाता है कि साहब के आप ओबीज हैं, ओबेसिटी है, बहुत ज़्यादा वजन है, उसकी वजह से आपको पीसीओएस हो सकते हैं। जी जी। बट फिर ये भी कहा जाता है कि पीसीओएस की वजह से भी आपका वजन बढ़ सकता है। एग्जैक्टली वही होता है, जब इंसुलिन रेजिस्टेंस आना शुरू हो जाती है तो उस वजह से आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाता है और जिसकी वजह से आपका सारे पीसीओएस भी होते हैं। तो एक्चुअली तो ये आपके हार्मोन्स को जब बैलेंस करते हैं तो उसके साथ ही आपका वेट भी कम हो जाता है और साथ आपका टेस्टो लेवल डाउन होता है और नतीजे के तौर पर आपका पीसीओएस भी क्लियर होती है। सही है। तो हिकमत में फिर इसका इलाज क्या है? क्योंकि इसके साइंस एंड सिम्टम्स डिफरेंट होते हैं। बहुत से लोग, बहुत सी लड़कियां जो है वो ओबीज होना शुरू हो जाती हैं, चेहरे पर बाल आ जाते हैं, एक्नी बहुत ज़्यादा होता है, फिर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो इरेगुलेट हो जाता है, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। इवन दो कि आफ्टर मैरिज जो है वो कंसीविंग में बहुत ज़्यादा मसला हो जाता है पीसीओएस का। तो कहते हैं कि जब तक आप पीसीओएस का मसला हल नहीं करेंगे तब तक आप कंसीव भी नहीं कर सकते। तो अब हिकमत में इसका तरीका इलाज क्या है? हिकमत में अल्लाह ताला ने, इस कुदरत ने ऐसी एप्टोजेनिक किस्म की जो हर्ब्स रखी हैं, यानी ये ऐसी हर्ब्स होती हैं जब आप उन्हें यूज़ करते हैं तो आपके हार्मोन्स के लेवल को नॉर्मल कर देती हैं। ये वहद ऐसी पैथी है जिसमें मर्ज आपके जड़ से ख़त्म हो जाता है। और मैं आपके सामने चंद एक ऐसे फार्मूलेशन आपको दूंगा जिसमें कोई भी लड़की उसको ये कंफर्म भी हो जाएगा कि वो पीसीओएस की मरीज़ा हैं, चाहे उसके बाद जाके अपना टेस्ट करवा लें, यानी अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाना चाहिए, आपने हार्मोन्स लेवल चेक करवाना वो करवा सकते हैं। बट वो साइन और सिम्टम्स में आपको बता दूंगा कि ये साइन और सिम्टम जब आएंगे तो उनके अंदर ये पीसीओएस की प्रॉब्लम होगी। बट तिब का, चूँकि मैं जब भी अपने इस प्रोग्राम में आता हूँ तो मैं कहता हूँ कि मेरे तिब की जो तशखीस के पैरामीटर्स हैं वो इंटायरली डिफरेंट है, लाइक एलोपैथी।
ہمارا طب کیا کہتی ہے, ہم سوئے مزاج کے اوپر بات کرتے ہیں. کسی کے اندر اگر تری بڑھ گئی ہے تو اس وجہ سے PCOS بھی ہو سکتا ہے, کسی میں خشکی بڑھ گئی ہے تو اس کی وجہ سے PCOS بھی ہو سکتا ہے, اور کسی کے اندر حرارت بڑھ گئی ہے تو اس وجہ سے PCOS بھی ہو سکتا ہے. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ جو کامنلی ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں وہ 2 طرح کی پرابلمز لے کے آتے ہیں. ایک تو چاکلیٹ سسٹ لے کے آتی ہیں, اور دوسرا جو سمپل یہ واٹری سسٹ ہوتی ہے. اب ہم اس کے بارے میں اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جن خواتین کو چاکلیٹ سسٹ ہوتی ہے, یا جن خواتین کو رائٹ سائیڈ کے اندر جو ہے وہ اووری کے اندر سسٹ ہوگی, ایسی خواتین کو پیریڈز آنے سے 1 ہفتہ پہلے پین سٹارٹ ہو جائے گی, اور اتنی سیویئر پین ہوگی کہ ناقابل برداشت ہوگی. وہ انجیکشن تک بھی لیتے ہیں تو ان کی پین نہیں کنٹرول ہو رہی ہوتی, اور جیسے جیسے وہ وقت نزدیک آتا ہے یہ درد اور بڑھتا چلا جاتا ہے, اور ایون کہ پیریڈ کی دور میں تکلیف اور بڑھ جاتی ہے. اب سمٹم سائن کیا آئے گا کہ ان کے پیٹ میں گیس اور افارہ ہوگا, کبھی تو وہ بڑی مشکل سے گیس خارج ہوگی اور کبھی کم ہوگی. سیکنڈلی ان کو خارش بھی ہوگی جسم کے اندر. اور تھرڈ جو سب سے کامن جو ان کے پرابلم آئے گی, ان کو جو مینسٹرل سائیکل ہوگا ان کے اندر جو مینسز آئیں گے وہ ویری کلوٹڈ ہوں گے, بلیک کلر کے کلوٹس ہوں گے, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ پین بہت زیادہ ہوگی. سیکنڈلی وہ رائٹ سائڈ پہ ہوگا تو رائٹ تھائی کے اندر ان کو پین جانا شروع ہوگا. اور یہ ایسی چیز ہوگی جن کو بھی یہ پرابلم آئے گی ان کو رائٹ اووری کے اندر بھی ہو سکتے ہیں, اور یوٹرس کے اندر بھی چاکلیٹ سسٹ بھی ہو سکتے ہیں. تو ایسی خواتین جن کو پیریڈ آنے سے 1 ہفتہ پہلے درد سٹارٹ ہو جائے, ناقابل برداشت ہو, کلاٹ ان کو آتے ہوں اور بڑے بڑے کلاٹ آتے ہوں, تو آپ ایک سادہ سا فارمولا اگر وہ 1 ماہ استعمال کرتے ہیں تو ان کا PCOS بھی کلیئر ہوتا ہے. اس کے بعد جا کے اپنا الٹراساؤنڈ کروا کے دیکھ لیجئے گا, اور انشاءاللہ نیکسٹ منتھ جو ان کے پیریڈ آئیں گے وہ ریگولر بھی آئیں گے, ان ٹائم بھی آئیں گے, اور وداؤٹ پین آئیں گے. اس میں کرنا کہ آپ نے لینا ہے کہ کالی مرچ 1 حصہ, اجوائن دیسی 1 حصہ, اور نوشادہ یہ 3 حصہ, یہ بھی 1 حصہ. تینوں چیزیں برابر وزن میں آپ لے لیجئے, اور ان کو پاؤڈر کر کے چائے والی آدھی چمچ دن میں 3 سے 4 دفعہ سادہ پانی سے لیجئے. کھٹی چیزیں, تلی چیزیں, پراٹھا, خاص طور پر بیف اور ایسی چیزوں کا استعمال چھوڑ دیجئے, فاسٹ فوڈ کا استعمال چھوڑ دیجئے. صرف اور صرف 1 ماہ کے استعمال سے ان کا PCOS کلیئر ہو جائے گا. اور جو خاص طور پر انفرٹیلٹی کا کیس آتا ہے, جن کو PCOS ہوتے ہیں ان کو رائٹ سائڈ کی ٹیوب بھی بلاک ہوگی, تو وہ بھی اس سے کلیئر ہو جائے گی. وہ خواتین جو بیچاری 10 سال ہو گئے ہیں شادی کو, نہ ان کا PCOS کلیئر ہو رہا ہے, نہ ان کی ٹیوبز جو ہے بلاک ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے, اور نہ ہی ان کی ایگ کا سائز میچور ہو رہا ہے. صحیح ہے. تو ایسی خواتین جن کے رائٹ سائڈ پہ PCOS ہوگی ان کا ایگ کا سائز بھی امیچور ہوگا, انڈر سائز ہوگا, وہ بھی اس سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ والا نسخہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اچھا حکیم صاحب, لاسٹلی یہ بتا دیں کہ ان دیسی نسخوں کا کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہوتا ہے اگر یہ کھا رہے ہوتے ہیں تو؟ اب میں نے یہی بتایا نا, اگر میں نے دوا بتائی ہے کہ رائٹ سائڈ کے اووری کے اندر سسٹ ہے, اور آپ نے لیفٹ سائڈ کی اووری کے لیے وہ دوائی استعمال کریں گے, دیٹ ول بی رانگ. آپ نے تشخیص کرنی ہے, آپ نے مزاج کو دیکھنا ہے, ہم نے کہاں پر خشکی کو ختم کرنا ہے, کہاں پر حرارت کو ختم کرنا ہے, کہاں پر رطوبت کا علاج کرنا ہے. اگر آپ رطوبات والی مرض ہیں اور آپ نے اس کو مریض کو پھر بھی سکندر نگوری اور رحمت خطائی کا نسخہ دے دیا تو اس کا مرض تو بڑھ جائے گا. اور ان سب لوگوں کو احتیاط کیا کرنی ہے کھانے پینے میں؟ احتیاط یہ ہوتا ہے کہ جیسے میں نے بتایا ہر ایک الگ مزاج تھا, اس کے مطابق اب یہ کہنا کہ فلاں ایسی چیز لے لیں وہ سب کے لیے کام لگا, ایسا نہیں ہوگا. ہاں, جن کو خشکی کی وجہ سے ہے ان کو میں بتاتا ہوں کہ انہیں ٹنڈے, گاجر, مولی, شلجم, گھیا, اس میں بکرے کا گوشت اور دیسی مرغی اور کالی مرچ میں سالن بنا کے استعمال کریں تو وہ ان کے لیے ٹھیک ہے. پر جن کو آن دا لیفٹ سائڈ جو ہے پرابلم آ رہی ہے ان کو صرف سبزیاں لینی ہے, انہیں کسی قسم کا گوشت استعمال نہیں کرنا, انہیں ڈرائی فروٹس وغیرہ استعمال نہیں کرنی, انہیں انڈا وغیرہ استعمال نہیں کرنا, تو وہ لوگوں کے لیے یہ ڈائٹ مناسب رہے گی. لیکن ایک ہی ڈائٹ دونوں طرح کے مریضوں کے لیے ٹھیک نہیں ہوگی. یہ معالج جو ہے اس کی نبض کو دیکھے, اس کے مزاج کو چیک کرے, اس کے مطابق وہ ڈائٹ جو پرسکرائب کرے. ٹھیک ہے جی. PCOS کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, اور دیسی علاج کیا ہے, حکمت میں اس کا علاج کیا ہے, اس کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا ہے. ہمارے ساتھ پروفیسر اسحاق سلطان حکیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حکیم صاحب بہت شکریہ, تھینک یو کہ آپ آئے. بریک لیتے ہیں, ہم یہاں پر ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب ذرا سوچئے کہ جب علم صرف کتابوں تک محدود نہیں تھا بلکہ استاد کی آواز, اس کے لہجے اور کردار سے دلوں میں اتر جایا کرتا تھا. یہی ہے روایتی تعلیم. اور روایتی تعلیمی نظام نے ہمیں صرف پڑھنا لکھنا نہیں سکھایا بلکہ جینا بھی سکھایا.
اس نظام میں استاد محض پڑھانے والا نہیں ہوتا تھا, وہ رہنما ہوتا تھا. نظم و ضبط, احترام, صبر اور اخلاقی قدریں اسی تعلیم کی دین ہے. کلاس روم وہ جگہ ہوتی تھی جہاں ایک اسٹوڈنٹ صرف نصاب نہیں بلکہ ذمہ داری, سماجی شعور بھی سیکھتا تھا. آج جدید ٹیکنالوجی اپنی جگہ, مگر یہ حقیقت اپنی جگہ قائم ہے کہ کردار سازی اور فکری جو پختگی ہے اس کی بنیاد روایتی تعلیم نے ہی رکھی ہے, اور یہی بنیاد ایک مضبوط اور باوقار معاشرے کی ضمانت بھی ہے. تو آج کے سیگمنٹ میں ہم اسی حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں کہ کیا ہم آج بھی وہی احترام اور اخلاقی تربیت اپنی آنے والی نسل کو دے پا رہے جو روایتی تعلیم کا حصہ ہوا کرتی تھی جب ہم پڑھا کرتے تھے. تو آج کے ایجوکیشن کے اوپر بات کریں گے, اور اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ عبدالرحمان موجود ہیں جو کہ کریئر کنسلٹنٹ ہیں. ان سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. عبدالرحمان, آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اینڈ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می آن دا شو اگین. عبدالرحمان, ہم ٹریڈیشنل ایجوکیشن اور جو آج کل کی نیو ایجوکیشن ہے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. مطلب میں نے جب کہہ لیں کہ پڑھائی والے دور میں تھے, جب ہم تعلیم حاصل کر رہے تھے, تب بہت ڈفرینٹ چیزیں ہوا کرتی تھی. کلاس روم میں ایک الگ ماحول ہوا کرتا تھا, جو اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کا ایک تعلق ہوتا تھا بڑا احترام والا ہوتا تھا, وقار والا ہوتا تھا. اب وہ کہیں نہ کہیں چیزیں لیک کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں. پہلے کہا جاتا تھا جی مار لیں آپ, کوئی بات نہیں, بچے نے اگر غلطی کی ہے تو آپ اس کو مار بھی لیں. اب کہتے ہیں جی آپ نے ہاتھ تک نہیں لگانا بچے کو. لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں نے ہمیں بہت کچھ سکھایا تھا, معاشرے کے بارے میں, سوسائٹی کے بارے میں, اپنی شخصیت کے بارے میں. کہیں نہ کہیں یہ چیزیں لیک کرتی ہیں اور اس کا ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے ہماری آنے والی نسل کو. جی منیبا, بہت امپورٹنٹ بات کی آپ نے, اور آئی تھنک کہ جو جس طرح وقت ٹرانزیشن ہوتا ہے ویسے ویسے ٹرینڈز چینج ہوتے ہیں, ویسے ویسے معاشرے کی ریکوائرمنٹ چینج ہوتی ہیں, اقدار چینج ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ ہر 27 کلومیٹر کے بعد زبان کا ایکسنٹ چینج ہو جاتا ہے, کلچر چینج ہو جاتا ہے, لوگ چینج ہو جاتے ہیں, ان کی پریفرنسز چینج ہو جاتی ہیں. اسی طرح جب معاشرہ اپنے تغیر و تمدن سے گزرتا ہے اور وہ ایک فیز سے دوسرے فیز کے اندر انٹر ہوتا ہے, اسی کے ساتھ ساتھ لوگ اڈاپٹ کرتے ہیں, ان کے کلچر چینج ہوتے ہیں, ان کی ریکوائرمنٹس چینج ہوتی ہیں, ٹرینڈز چینج ہو جاتے ہیں, اور اسی طریقے سے آپ کی سوشل پریکٹسز اور آپ کی سوشل نارمز کے اندر بھی بہت زیادہ ٹرانزیشن آتی ہے. جو چیزیں آج سے 20 سال پہلے بہت بری سمجھی جاتی تھیں, آج وہ آپ کی نارمل سوشل پریکٹسز کا حصہ ہے. اور اسی طریقے سے آج سے 20 سال پہلے جو چیزیں بہت اچھی سمجھی جاتی تھیں, آج وہ آپ کو کہیں بھی پریکٹس ہوتی بھی نظر نہیں آتی. سو میں اس کو اس طرح سے گیج نہیں کروں گا کہ اگر کلچر چینج ہوا ہے, کلاس کا انوائرمنٹ چینج ہوا ہے, تو وہ کوئی ایک نیگیٹو چیز ہے. فار ایگزامپل, پہلے دور کے اندر آپ کے پاس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ٹولز نہیں تھے. سو جو ایک روسٹم پہ کھڑے ہوئے استاد نے بول دیا, اسٹوڈنٹ کے لیے وہی حرف آخر ہوتا تھا. ایک کتاب میں جو چیز لکھی ہوئی ہے, مجھے لائبریری میں وہی کتاب میسر ہے, وہی سیٹ آف نالج میسر ہے, وہی سیٹ آف اسکل میسر ہے. سو میرے پاس ایک لمیٹڈ باؤنڈری ہے, میری سیلنگ بہت جلدی آ رہی ہے. اس لیے کسی کو آئیڈیل ماننے میں میں دیر نہیں لگا رہا تھا. But right now, due to the decentralization of knowledge, due to decentralization of everything, لوگوں کا جو mental merit ہے, ان کا جو سیلنگ ہے, ان کا جو تھریش ہولڈ ہے, وہ انکریز ہو گیا. اب ایک آئیڈیل ٹیچر بننے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کلاس میں بیٹھے ہوئے اس بچے کو انفلوئنس کر سکو. کس بچے کو؟ جس کے پاس ڈیلی یوز کے لیے گھر میں ایک ٹیبلٹ موجود ہے, اس کے پاس فون موجود ہے, کمپیوٹر کے اوپر وہ یو ایس کے اندر کیا کلچر ہے, یو کے کے اندر کیا ہو رہا ہے, فرانس کے اندر کیا ہو رہا ہے, وہ ہر چیز کے بارے میں اویئر ہے. اور اسی دوران ایک استاد کو اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ایک ماڈل ٹیچر بنوں, ایک آئیڈیل استاد بنوں, میں ایک بچے کو میں اس کے لیے ایک پوائنٹ آف ریفرنس بنوں, اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا تھریش ہولڈ اس بچے سے کہیں اوپر ہونا چاہیے, تب جا کر آپ اس کے آئیڈیل بن سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو ٹیچنگ ہے, میں تنقید نہیں کر رہا کسی پہ, لیکن ایک پروگریسو بات کر رہا ہوں, ایک آپٹیمسٹک بات کر رہا ہوں کہ ہمارے ہاں دیکھیں جو تبدیلی ہے وہ بڑوں سے شروع ہوتی ہے اور وہ نیچے ریپل کرتی ہے, ریپل افیکٹ کی طرح نچلے طبقے تک جاتی ہے. اسٹوڈنٹ بہرحال انفلوئنسی ہے, ٹیچر جو ہے وہ انفلوئنسر ہے. ہمارے ہاں ٹیچرز بھی منیبا, جب ہم ریموٹ ایریاز میں جاتے ہیں اور میں بہت سارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کو وزٹ کرتا ہوں آن ڈیلی بیسس, تو میں یہ چیز بہرحال یہ لیگ, یہ ویکیوم دیکھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو ٹیچرز ہیں ان کو بہرحال جو ہے وہ ٹریننگ کی اور ان کو بہرحال خود کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. ٹائم کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو ٹرین نہیں کر رہے ہوتے ہیں, اسٹیگننسی ہے. اب جس طرح فار ایگزامپل کووڈ آیا تو بہت سارے ٹیچرز نے برملا یہ کلاسز کے اندر کہا کہ ہمیں تو گوگل میٹ یوز نہیں کرنا تھا. اب یہ ایک امپریشن دے رہا ہے, استاد کے منہ سے بولی بھی ہر بات امپریشن کریٹ کری. اب ایک ایسا ٹیچر جو میری ریکوائرمنٹ ہی پوری نہیں کر رہا,
वो हाउ कैन आई लुक अप टू दैट पर्सन कि वो मेरा एक रोल मॉडल बन सके. सो इन चीज़ों की वजह से, टेक्नोलॉजिकल गैप की वजह से मेरे ख्याल से करंट जनरेशन जो प्रीवियस जनरेशन है उनके दरमियान एक वैक्यूम है, और वो बहरहाल अपना आइडियल, अपना जिस पर्सन को वो एज अ फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेते हैं, वो उसी शख्स को मानते हैं कि जो उन स्किल्स को, जो उन ट्रेंड्स को, जो उनके अपने कल्चर का हिस्सा हो, और उनको उस रास्ते से स्टीयर थ्रू कर सके. अच्छा, एक ये भी एक पॉइंट आता है अब्दुर्रहमान पर कि जो जदीद टेक्नोलॉजी है या AI है, जितना मर्जी एडवांसमेंट आ जाए, लेकिन वो उस्ताद का नेमुल बदल नहीं हो सकती है. मतलब एक फिजिकल इंसान जो आपको फेस टू फेस चीज़ें समझा रहा है, जो आपको बता रहा है कि सोसाइटल प्रेशर्स क्या होते हैं, इमोशनल वेलबींग क्या है, उसको आपने किस तरह सही करना है, आपको गलत और सही में भी फ़र्क बता रहा है. जो एक रोबोट है या AI चैटबॉट्स हैं या टेक्नोलॉजी नहीं आ गई, वो आप लोगों को ये सही चीज़ें नहीं सिखा सकती. मुनीबा, जो प्रिंसिपल है वो कांस्टेंट रहता है. फॉर एग्जांपल, झूठ बोलना आज से 100 साल पहले भी गलत था, आज भी गलत है, आज से 100 साल बाद भी गलत ही होगा. और इसी तरीके से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो AI टूल्स की जिनकी हम बात करें, वो भी कभी भी आपको क्राइम करने पर नहीं उकसा रहे, वो भी आपको जो है वो एक सर्टेन लेवल से नीचे जाने की बात नहीं कर रहे. इसी तरीके से जो एक उस्ताद है, बहरहाल नॉर्म्स और कल्चर तो आपका सेम है. और मैं तो इस चीज़ का बहुत बड़ा मानने वाला हूँ, और मैं इस चीज़ का बहुत बड़ा प्रीचर हूँ कि एक उस्ताद में ज़ाती तौर पर आई गिव क्रेडिट टू ऑल ऑफ माई टीचर्स, एंड ऑन स्क्रीन आई एम थैंकफुल टू देम, अगर वो हमें सुन भी रहे हैं, कि इंसान की ज़िंदगी को शेप करने में बहरहाल एक उस्ताद का बड़ा किरदार है. वो उस्ताद आपको आपके बाप की फॉर्म में मिल जाए, वो एक क्लास के अंदर मौजूद किसी टीचर की फॉर्म में मिल जाए, वो किसी दोस्त की फॉर्म में मिल जाए, लेकिन बहरहाल एक अपर हैंड, जिसको आप एक गार्डियन एंजल भी, जेनजी की लैंग्वेज में जिसको आप गार्डियन एंजल भी कहते हैं, तो वो अगर आपको मिल जाए तो यू आर लकी इनफ कि ये चीज़ें हों. और मैं ये समझता हूँ कि अच्छे इदारे की ये पहचान है कि वहाँ पर आपको ऐसे उस्ताद मिलते हैं. तभी मैं किसी भी प्लेटफॉर्म पे हूँ, मैं ये चीज़ रिकमेंड करता हूँ कि आप अच्छी यूनिवर्सिटी, अच्छे इदारे के अंदर जाएं, ताकि वहाँ पर आपको वो लोग मिले जिनको आप हकीकी तौर पर अपना रोल मॉडल मान सकें. आई थिंक कि ट्रेडिशनल एजुकेशन के साथ साथ स्किल्ड बेस्ड एजुकेशन बहुत ज़रूरी है. और एक आखिरी पैगाम, अगर हुकाम बाला हमें सुन रहे हैं, और अगर CM पंजाब तक हमारा ये पैगाम जा रहा है, तो आई थिंक कि वो बहुत अच्छे काम कर रही हैं, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए. लेकिन साथ साथ एजुकेशन के अंदर भी जो है वो बहुत ज़्यादा रेवोल्यूशनरी काइंड ऑफ चेंजेस की भी ज़रूरत है. आई थिंक कि स्किल बेस्ड कोर्सेज शुड बी द पार्ट ऑफ ईच डिग्री, एंड दे शुडंट बी एन ऑप्शन. इंटर्नशिप जिस तरह से अब नो मोर ऑन ऑप्शन, वो ज़रूरी है कि आप उसके बगैर आपको डिग्री आपकी यूनिवर्सिटी नहीं देगी. इसी तरीके से स्किल बेस्ड चंद कोर्सेज रेलिवेंट टू दैट स्पेशलाइजेशन वो होने चाहिए. जब हम मार्केटिंग पढ़ रहे थे हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर, अगर हमें SEO नहीं सिखाई गई, दिस वाज समथिंग जो लेटर ऑन हमें पता चला कि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. सो आई थिंक कि अगर इस तरह के कोर 2 से 3 कोर्सेज निसाब का हिस्सा बनाए जाएं और उनको मैंडेटरी किया जाए कि आप इसके बगैर अपनी डिग्री के लिए क्वालिफाई नहीं करेंगे, सो आई थिंक दैट इज समथिंग दैट इज वेरी वेरी कि सिर्फ खाली डिग्री का एक जो पर्चा है, सिर्फ एक पेपर ना आप थमा दें बच्चों को, आप मैंडेटरी कर लें कि उनको उसके हवाले से स्किल्स भी कुछ आनी चाहिए जो आगे फ्यूचर में उनके काम आए. तो ट्रेडिशनल एजुकेशन और आजकल की जो स्किल्ड एजुकेशन है उसमें क्या फ़र्क है, क्या नहीं कह लें कि अमेंडमेंट्स करनी चाहिए हमें इसके अंदर, उस पर हम बात कर रहे थे. अब्दुर्रहमान हमारे साथ मौजूद थे. अब्दुर्रहमान, थैंक यू सो मच कि आप आए, इसके ऊपर बात की. ब्रेक लेते हैं हम, यहाँ पर मिलते हैं इस ब्रेक के बाद. वेलकम बैक टू जागो लाहौर. जनाब, क्योंकि आज बसंत भी मनाई जा रही है, फेस्टिवल भी है, तो उसी वाले से हमने सोचा कि एक और जो है ना आपके साथ सेगमेंट लेकर आया जाए, शेयर किया जाए, और वो भी ज्वेलरी के हवाले से. तो इस वक्त मंतशा हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, जो कि ज्वेलरी मेकर हैं, हैंडमेड ज्वेलरी बनाती हैं, और बहुत ही खूबसूरत ज्वेलरी पीसीज वो हमारे लिए और आप लोगों के लिए लेकर भी आई हैं. तो उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं, उनसे जानते हैं कि कैसे उन्होंने ये अपना बिज़नेस स्टार्ट किया, कैसे आइडिया आया. मंतशा, आपको वेलकम कहते हैं. कैसी हैं आप? ठीक है, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक. मंतशा थोड़ी सी कंफ्यूज है, लेकिन कोई बात नहीं मंतशा, अभी हम सारे ठीक हो जाएंगे, आपको भी ठीक कर देते हैं. अभी आपने जब अपने बिज़नेस के बारे में बताना है ना, तो आपने ऐसे ऐसे बोलना है. पहले मुझे बताएं कि कितने साल के हैं?
जी मैं 13 साल की हूँ। 13 इयर्स की हैं और देखें बच्ची ने इस उम्र में ही अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया, ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है और जितनी भी बच्चियां हमें देख रही हैं ना उनके लिए एक मोटिवेशन भी है। मंतशा थोड़ा सा इधर आ जाए ताकि लोग जो है ना आपको अच्छे तरीके से देख सके और आपने वो वाले कैमरे में देखना है। अच्छा आप मुझे बताओ कैसे स्टार्ट किया आपने, कैसे आइडिया आया कि आपने ये बिज़नेस करना है, ज्वेलरी बनानी है? जी मैं 8 साल की थी। मैं अपनी मम्मा को देख देख के आइडियाज़ लेती कि मैंने अपनी मम्मा की हेल्प करनी है, अपना खुद का बिजनेस शुरू करना है। मुझे बहुत शौक भी था ऐसे ज्वेलरी बनाने का, चीज़ें बनाने का, और जब से मैंने अपना बिजनेस शुरू किया। तो मामा भी पहले बनाती थी? जी मेरी मामा बनाती थी। ओके, और अब आप उनके साथ मिलकर फिर आपने अपना स्टार्ट कर लिया? जी मैंने अब स्टार्ट किया। अब मेरी मामा का अपना ब्रांड है खुद कपड़ों का। ओके, अच्छा मामा का भी ब्रांड है और मंतशा ने अपना ज्वेलरी का ब्रांड स्टार्ट कर लिया। ये तो क्या बात है, घर में कपड़े भी मिल जाते हैं और ज्वेलरी भी मिल जाती है, मतलब बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, घर में हर चीज़ मिल जाती है। तो बड़ी अच्छी चीज़ है। तो मंतशा कहाँ से स्टार्ट किया था, कौन सी पहले ऐसी चीज़ आपने बनाई थी जिससे आपने अपना बिजनेस स्टार्ट किया? जी मैंने मेरी मम्मा बनाई तो मैंने उनको देखा था, मैंने कहा था मैंने बनानी। तो क्या देखा था आपने बनाते वो हुए? एक बंदे बनाई थी वायर की। अच्छा। तो मैंने भी अपना सामान लिया ऐसे उनसे और फिर उनको देख के एग्जैक्ट सेम चीज़ बनाई। ठीक है, चले हमें बताइए भी ये चीज़ें क्या हैं। ये नेकलेस है, ये सारी चीज़ें, ये भी हैंडमेड है? ये जी ये सारा वायर का हैंडमेड है। ओके, और इसको पकड़ के दिखाएं हमारे देखने वालों को ये वाले कैमरे में, और इसके बारे में बताइए कि इसमें कितना टाइम लगा है, किस तरह बना है ये? जी इनमें 2-3 दिन तो लगते हैं क्योंकि वायर से काम करना भी बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, और इसमें मोती ये प्रॉपर वायर का बना हुआ है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, वैसे शायद आपको नज़र ना आ रहा हो, ऐसे मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, ये प्रॉपर वायर से बना हुआ है और इसमें कोई और चीज़, ये हैंडमेड होता है, प्रॉपर ट्रूली हैंडमेड है कि ये हाथ से इसको पूरा मोड़ा जाता है और सारी चीज़ें की जाती हैं, तो इसमें बहुत मेहनत लगती है। तो ये इसको बनाते हुए कितनी देर लगी आपको मंतशा? जी इसमें 2-3 दिन लगते हैं। अच्छा, 2-3 दिन लगते हैं, ठीक है। और ये जो बाकी ज्वेलरी पीसीज हैं इनके बारे में भी हमें बताइए। ये वाले जो ज्वेलरी पीसीज हैं ये भी हैंडमेड है? जी ये सब कुछ हैंडमेड। अच्छा, ये भी हैंडमेड है। ये भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत, इसको कुंदन स्टाइल आप कह सकते हैं कि आजकल उस तरह के चल भी रहे हैं ना, बच्चियां भी पहनती हैं, बड़े खूबसूरत से लगते हैं, बड़े डेलिकेट से लगते हैं कि हल्के हल्के आपने पहने हो आप, बच्चियों के लिए भी बड़े अच्छे हैं। और ये भी है, ठीक है। तो ये आइडिया कैसे आता है कि मैंने ये वाला डिज़ाइन बनाना है? मामा हेल्प करती हैं? जी मामा तो अपने काम पे लगी होती अच्छा। है। मैं दूसरे लोगों से पूछती हूँ उनके आइडियाज़ क्या हैं, उनको क्या पसंद है, और इधर उधर से भी आइडियाज़ लेती हूँ मैंने कैसा बनाना है। ठीक है। और फिर आप ये सब कुछ खुद ही बनाती हैं? जी मैं सब कुछ खुद अकेली? जी। वाह जी वाह। तो साथ तो आप पढ़ती भी होंगी? जी मैं स्टडी साथ भी करती पढ़ती भी हैं? हूँ। ठीक है, तो कैसे टाइम मैनेज कर लेती हैं कि जी आपने इतनी ये खूबसूरत ज्वेलरी पीसेस भी बनाने हैं और फिर साथ साथ आपने स्टडी भी करनी है? जी मैं सुबह में स्टडी करती हूँ, हाँ। स्कूल से आके होमवर्क कर लेती हूँ और फिर शाम को अपनी ज्वेलरी बनाती हूँ। वाह जी वाह, ये डेडिकेशन चाहिए। ये इस उम्र में ही आपके गोल्स आपको पता होते हैं ना कि आपने बड़े होकर क्या करना है, किस साइड पर जाना है, तो आप फिर उसी चीज़ को लेकर, उसी लाइन को लेकर चल रहे होते, तो वो बहुत अच्छा होता है। अच्छा, अब ये कुछ जो है ना वो आप देख रहे हैं कि इयररिंग्स भी हैं जिसमें ये हैंडमेड हैं सारे मंतशा? जी, सारे सब कुछ। हैंडमेड हैं, ठीक है। उसके बाद ये ब्रेसलेट्स भी आ गए हैं, ये बड़े हुप्स भी आप कह सकते हैं, इनको इयररिंग्स भी कह सकते हो। तो ये ज़रा दिखाइए भी और हमें बताएं भी कौन कौन सी चीज़ें और किसके साथ बनाई हुई आपने? जी ये ना ऐसी बहुत चीज़ों के बनाए हैं, जैसे कि ये वाले हैं जो ये कुंदन से बने हुए हैं। ठीक है। इनमें एक शीट होती है और उस पर कुंदन अलग अलग करके लगाते हैं ठीक है। और इसके पीछे गोल्ड पेंट भी करते हैं। ओके, दिखाएं मुझे। मतलब ये आपको लग रहा होगा कि ये बहुत हैवी है, लेकिन ये बिल्कुल भी हैवी नहीं है। ये कुंदन से बना हुआ है लेकिन ये बिल्कुल भी हैवी नहीं है कि आप अगर इसको पहनेंगे तो बहुत ज़्यादा आपके कान दर्द करना शुरू हो जाएंगे। बहुत से लोग हैं ना, वो कहते हैं हमने कुंदन पहन लिया लेकिन वो हैवी होने की वजह से तो वो पहन नहीं पाते हैं। तो ये बहुत लाइट वेट भी है, ठीक है। इसके अलावा जो आपने कलेक्शन बनाई हुई है वो भी दिखाइए। जी ये वाले भी हैं, ये सारे जो हैं ये क्ले से बने हुए हैं। ठीक है, क्ले से बनते हैं, ठीक जी। है। ये आपने क्ले से बनाया हुआ है, सामने उस कैमरे में दिखाइए। ये क्ले जो डो बच्चे घर में बना खेल रहे होते हैं ना, वो वाली क्ले डो से जो है ना वो मंतशा ने
جو ہے وہ ایئر رنگس بنائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی ہے, اس کے علاوہ اور بھی ہے منتشا, وہ بھی دکھائیے. جی یہ بھی یہ سارے کلے سے بنے ہوئے ہیں. جی, یہ سارے کلے سے بنے ہوئے ہیں. اوکے, ویری پریٹی. یہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, یہ بوز بھی آپ نے ہی بنائی ہے. جی, یہ بوز بھی میں نے ہی بنائی ہیں, یہ بھی کلے سے ہی بنی, یہ بھی کلے سے ہی بنی ہوئی ہے. اوکے, ویری نائس. آپ یہ دیکھ بھی سکتے ہیں, دکھائیے ان کو. یہ دیکھیں, یہ بوز ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں. دین یہ والے ایئر رنگس بہت پیارے ہیں. یہ دیکھیں, اس کے اوپر فلاور پورا بنا ہوا ہے. تو اس کو کیسے بناتے ہو, اس کے لیے کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں منتشا؟ جی, ان کے لیے ٹولز چاہیے ہوتے ہیں اور مولڈز بھی چاہیے ہوتے ہیں, لیکن میں مولڈز نہیں یوز کرتی. اچھا, آپ خود ہینڈ سے ساری چیزیں بنا رہے ہوتے ہو؟ ساری یہ جو کلے کے بندوں پہ ڈیٹیلز ہیں, میں یہ سب کچھ خود ہاتھ سے بناتی ہوں. جی, ہاتھ سے بناتی ہو. اوکے, تو اس کے لیے کوئی اسپیسیفک کلے چاہیے ہوتی ہے, یا جیسے وہ بچے گھر میں کلے کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں وہ والی کلے چاہیے؟ جی, اسپیسیفک کلے چاہیے ہوتی ہے, جیسے کہ پالیمر کلے ہو گئی ہے, اور یہ والی کلے میری مما گھر پہ بناتی ہیں. اوکے, ویری نائس. چلیے, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. تو ان کو ایک پیس کو بناتے ہوئے کتنا ٹائم لگتا ہے آپ کو؟ جی, 2-3 دن تو لگتے ہی ہیں بنانے میں, کیونکہ یہ بہت ڈیٹیل کا کام ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ تو وہ چھوٹی بچیوں کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے لیے یہ ہے. دین بڑوں کے لیے بھی کلیکشن جو ہے نا وہ منتشا نے بنائی ہوئی, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی سارے ہینڈ میڈ ہیں. یہ سارے جتنے بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں جو ایئر رنگز ہیں, یہ سارے منتشا نے ہینڈ میڈ ہی بنائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور دین یہ بچوں کے لیے جو بریسلیٹس ہیں, بچیاں بہت زیادہ پسند کرتی ہیں, وہ ہیں. اور ساتھ یہ کلیکشن بھی ہے, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی پریٹی کلیکشن ہے جو کہ منتشا نے بنائی ہے ایئر رنگس کی بھی. دین یہ جو ہم نے آپ کو دکھائے ہیں کہ یہ گلے میں پہننے کے لیے سیٹ ہیں, آپ یہ کسی کو ایز اے گفٹ بھی دے سکتے ہیں, بچیوں کے لیے ہیں. آگے شادیوں کا سیزن بھی آتا ہے, آپ اس میں بھی پہن سکتے ہیں. ابھی بھی ویسے جیسے شادیوں کا سیزن چل رہا ہے, رمضان سے پہلے بہت ساری شادیاں ہونی ہیں, تو اس میں آپ پہن سکتے ہیں. یہ دیکھیں, بچوں کے لیے بہت خوبصورت ہے. ایون دو کہ برائڈل بھی پہن سکتی ہیں اپنے ہلکے پھلکے ڈریسز کے ساتھ, جیسے یہ بہت ہی پریٹی ہے. یہ بھی ہینڈ میڈ ہے سارا منتشا؟ جی, یہ سب کچھ ہینڈ میڈ ہے. اوکے, چلیں جی, یہ بھی بہت پریٹی ہے, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ سارا جولری جو ہے وہ منتشا نے بنائی ہے, خود ہینڈ میڈ جولری کا وہ کام کرتی ہیں. اور جناب آپ نے سارے ان کے پیسز بھی دیکھے, ان کا آرٹ بھی آپ نے دیکھا ہے کہ بہت ہی خوبصورت کام وہ کر رہی ہیں. تو اگر آپ لوگ بھی وہ ان سے لینا چاہتے ہیں تو آپ ان سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں. تو منتشا, تھینک یو سو مچ کہ آپ آئیں اور آپ نے ہمارے ساتھ جو ہے نا اپنا اسکل, اپنا جو ٹیلنٹ ہے وہ شیئر کیا ہے. تو جناب ابھی ہم آگے بڑھتے ہیں, کیونکہ بسنت کا موقع ہے اور بسنت منائی جا رہی ہے. رات سے ہی بسنت کا جشن جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ 25 سال بعد جو ہے ریوائول ہوا ہے بسنت کا, تو اس کے اوپر تھوڑا بہت تو ہلا گلا بنتا ہی ہے نا. رات سے ہی لوگوں کا کہہ لیں کہ جو ایکسائٹمنٹ ہے نا وہ بڑھ چکی ہے. تو اس وقت باہر کی کیا صورتحال ہے, ایس او پیز کا جو بنائے گئے ہیں ضلع انتظامیہ کی طرف سے, پنجاب حکومت کی طرف سے, کہ اس بسنت کو محفوظ ترین بنایا جائے, ان ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا, اس وقت صورتحال باہر کیا ہے, اس پر ہم نے بات کرنی ہے. عبدالقادر ہمارے ساتھ موجود ہے, وہ اس وقت کہاں موجود ہیں, ان سے یہ بھی جانتے ہیں اور ایس او پیز کے والے سے بھی جانتے ہیں. عبدالقادر بتائیے گا کہاں موجود ہیں اور کیا صورتحال باہر آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں بسنت کے حوالے سے؟ میں اس وقت جو ہے موچی گیٹ میں موجود ہوں, جہاں پہ جو پتنگوں, ڈوروں اور جو گڈے ہیں اس کی مرکزی مارکیٹ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پورے شہر کے جو خریدار ہیں, جو شائقین ہیں, وہ اسی مارکیٹ کا یا اسی بازار کا جو ہے رخ کرتے ہیں. اور گزشتہ رات 12 بجے کے بعد جو ہے وہ پتنگ بازی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہوئی تھی, اور آسمانوں میں سفید جو گڈے ہیں وہ جو ہے وہ دکھائی دے رہے تھے. اور اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ رات کے اوقات میں عمومی طور پر سفید گڈے جو ہیں وہی استعمال ہوتے ہیں تاکہ ان کی ویزیبلٹی بہتر ہو. اور لیکن جیسے ہی اب صبح ہوئی ہے تو لوگ ایک بار پھر جو ہے وہ اس بازار کا رخ کر رہے ہیں, اس مارکیٹ کی طرف جو ہیں وہ آ رہے ہیں. کیونکہ اب کل بھی ہم نے دیکھا تھا, گزشتہ 2 روز سے ہم نے دیکھا تھا کہ جو شائقین ہیں وہ قیمتوں سے اور جو سامان ہے اس کی دستیابی سے خاصے پریشان تھے, کہ جو پتنگیں ہیں یا گڈے یا ڈور جو ہے ان کی یا تو قیمت بہت زیادہ ہے یا وہ جو ہے مل نہیں رہے, کیونکہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں گیپ کی وجہ سے یہ قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ چکی ہوئی ہیں. سپلائی جو ہے وہ محدود ہے, جبکہ ڈیمانڈ جو ہے وہ لامحدود ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ دہائیوں بعد جو ہے بسنت کا تہوار جو ہے وہ ایک بار
फिर जो है ऑफिशियली जो है मनाया जा रहा है। और ये तकरीबन 20-22 या 25 साल पहले जो है वो दिखाई देता था कि बसंत के अयाम में सड़कों के ऊपर जो शहरी थे वो पतंगे और डोरे लेकर जाते हुए जो है दिखाई देते थे, लेकिन उसके बाद जो है वो सख्ती हो गई और उसके बाद जो है ये फेस्टिवल जो है मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया। और अब एक बार फिर जो है एक लंबे गैप के बाद पंजाब हुकूमत की जानिब से जो है ये इस फेस्टिवल का एहतमाम किया गया है। और बहुत से नौजवान इसमें ऐसे हैं जो ज़िंदगी में पहली बार जो है बसंत फेस्टिवल को, जो काइट फ्लाइंग फेस्टिवल को जो है वो देख रहे हैं और इसको जो है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। और यही वजह है कि रात को भी जो हल्ला गुल्ला था वो उस तरह दिखाई नहीं दिया कि जिस तरह होना चाहिए है, या दिन के औकात में जो है पतंगें ज़्यादा दिखाई देती हैं। और रात गए तक जो है वो शायकीन क्योंकि छतों पर रहे थे और एक जो एक्साइटमेंट या जो एक जोश था उसके जो है वो अंदर थे, तो जिसकी वजह से अभी यहाँ पर दुकानें जो हैं वो उस तरह खुली भी नहीं है, दुकानें बंद हैं। लेकिन शायकीन जो है वो अब भी जो है उनका रश जो है वो जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है वो बढ़ता जा रहा है कि सस्ती डोर, सस्ते गुड्डे या सस्ती पतंग जो है वो मिल सके। और इस हवाले से जो SOPs हैं इसके मुतल्लिक़ आपने पूछा है तो यहाँ पे कमिश्नर लाहौर जो है वो भी मोची गेट जो है वो यहाँ पे पहुँची थी और उन्होंने यहाँ पे विज़िट किया और जो है मुख्तलिफ़ दुकानों पर और लोगों से भी इस्तफसार किया। तो इस हवाले से उनका ये कहना था कि SOPs पर सख्ती से अमल दरामद किया जाएगा और अगर SOPs की कहीं पे भी खिलाफ वर्जी हुई तो उसको कानून के मुताबिक जो है वो सख्त जो है उस पर एक्शन लिया जाएगा। और साथ ही साथ उनका ये भी कहना था क्योंकि 2 दहाइयों के बाद जो है ये बसंत फेस्टिवल आया है जिसकी वजह से लोग जो है खासे पुरजोश हैं और जो लोगों में जो बसंत को सेलिब्रेट करने का जो जोश है वो रात से ही शुरू हो चुका हुआ है, क्योंकि जो रात 12 बजे के बाद जैसे ही जो है तारीख तब्दील हुई उसके बाद लोग जो हैं वो छतों के ऊपर जो है वो उन्होंने जो पतंगे और गुड्डे हैं वो हवा में छोड़े और एक बार फिर जो है शहर लाहौर की फ़िज़ाओं में जो है वो जो पतंगबाजी है वो दिखाई दी। लेकिन आज जो है यही कहा जा रहा है कि जो दोपहर के बाद जो है एक बार फिर जो है वो पतंगों की बहार जो है फ़ज़ा में दिखाई देगी, क्योंकि इस वक्त जो लोग हैं वो या तो सोए हुए हैं क्योंकि रात गए तक वो जो है छतों पर रहे थे, या वो जो है अब भी जो है मार्केटों का रुख कर रहे हैं कि कहीं से जो है वो पतंगे और डोर और जो गुड्डे हैं वो दस्तयाब हो सके। इस हवाले से ज़िला इंतज़ामिया का भी ये मौक़िफ़ है कि जो कीमतें हैं उनका तयन या कीमतों का जो तयन है वो मार्केट कर दी है, डिमांड एंड सप्लाई पे जो है वो किया जाता है। लोगों में जोश ज़्यादा है जिसकी वजह से जो डिमांड जो है वो बढ़ चुकी हुई है, सप्लाई जो है वो कम है। पहले मरहले में लोकल मैन्युफैक्चरर्स जो थे पतंगों के या डोर तैयार करने वाले उनको इजाज़त दी गई थी, उसके बाद भी डिमांड जो है वो पूरी नहीं हो रही थी, तो उसके बाद जो है दिगर अजला और दिगर सूबों से जो है वो सप्लाई की इजाज़त दी गई थी। लेकिन इसके बावजूद जो है वो अभी भी जो है वो शहरी जो है सस्ती पतंग, डोर और गुड्डों की तलाश में है। जी बिल्कुल ऐसे ही है जनाब। बसंत के दिनों में मोटरसाइकिल सवार सेफ्टी रॉड लगाएं और जितने भी SOPs का कहा गया है ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से उसका भी ख्याल रखें। बसंत ज़रूर मनाएं, बसंत का जश्न भी मनाएं, लेकिन महफूज तरीके के साथ। मोची गेट से हमें बता रहे थे कि वहाँ का क्या अहवाल है, लोगों का फीडबैक क्या आ रहा है बसंत के हवाले से। अब्दुल कादिर आपका बेहद शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं जनाब। अभी बसंत शुरू हुई नहीं है कि मुख्तलिफ वाक़यात में 6 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। गुलशन रावी में 8 साला इरहा गले में डोर फर जाने से ज़ख्मी हो गई है। रावी रोड के इलाके में छत से गिरने के बाद साकिब नामी शख्स ज़ख्मी हुआ है और लोअर माल के इलाके में पतंग लूटते हुए 12 साला अब्दुल वाहिद भी ज़ख्मी हो चुका है। और गुलशन रावी में 14 साला सलमान दरख्त से पतंग उतारते हुए ज़ख्मी हो चुका है कि अभी मेरे ख्याल से भी कह लें कि 12 घंटे भी नहीं हुए हैं और जो ये उसके असरात जो हैं बसंत के वो आना शुरू हो चुके हैं। तो क्या सूरत हाल है, SOPs का ख्याल रखा जा रहा है, नहीं रखा जा रहा है, हॉस्पिटल्स की क्या सूरत हाल है, महकमा सेहत ने इस हवाले से क्या एहतियाती तदाबीर अपनाई हैं, इस पर बात करते हैं। मोहम्मद बिलाल हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल बताइएगा, बसंत का अभी आगाज़ उस तरह हुआ नहीं है कि जो मुख्तलिफ वाक़यात हैं ज़ख्मी होने के, 6 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं, क्या कहेंगे इसके ऊपर आप? बिल्कुल मुनीबा, चूँकि आज की जो रात होगी और कल की जो रात होगी ये 2 बड़ी अहम रातें होगी और इसमें मज़ीद जो इंसिडेंट्स हैं ये होने का जो खदशा है। और चूँकि जो इतलात हैं उसके मुताबिक तो 1 अफराद चूँकि बिजली के खंभे से पतंग उतारते हुए अपनी जान की बाजी हार गया। जो रिपोर्टेड केसेस हैं वो 6 हुए हैं। अभी मैं मुख्तलिफ जो लाहौर के हॉस्पिटल्स हैं वहाँ से इंसिडेंट्स रिपोर्ट्स पता कर रहा हूँ जो कि पतंग के हवाले से हुई, तो वो अभी उनके केसेस ज़्यादा आ रहे हैं।
تو اسی طرح لاہور کے جو 13 سرکاری ہاسپٹلز ہیں بڑے، یہاں پہ جو ہائی الرٹ ہے وہ رکھا گیا ہے. اسی طرح اندرون کو جو 4 ہاسپٹلز منسلک ہیں، جس میں میاں منشی ہاسپٹل ہے، کوٹ خواجہ سعید ہاسپٹل ہے، سید مٹھا ہاسپٹل ہے، نواز شریف یکی گیٹ ہاسپٹلز ہے، یہ تو مکمل طور پہ پورے اندرون کو جو ہے یہ کور کرتے ہیں. یہاں پہ بھی بہت زیادہ جو کیسز ہیں یہ بھی رپورٹ ہو رہے ہیں. تو الٹیمیٹلی جو کیسز ہیں یہ رپورٹ ہوں گے، اور ہمیں یہ بھی اطلاعات ملی ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے جو راڈ موٹر سائیکلز پہ لگائے گئے تھے، ان کے ہوتے ہوئے بھی جو ڈوریں ہیں یہ کراس کر کے یا پیچھے سے آ کے گلوں میں جو ہے پھیر رہی ہیں. یہ ایک سوالیہ نشان ہے، یہ کریڈیبلٹی بھی ہے، یہ ٹیکنیکلٹی پہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ کیوں کرو کیسے اب موٹر سائیکل سواروں کو پیچھے سے آ کے جو ڈور نے آگے سے جو ہے ان کے گلے کاٹ دیے. تو اب چونکہ پنجاب حکومت کی جانب سے جو موٹر سائیکلز ہیں ان پر پابندی بھی ہے، لیکن یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جن پہ راڈ لگے ہوں گے تو وہ پھر بھی ٹو سم ایکسٹینٹ جو ہے یہ چلا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ بھی بالکل فری ہے. تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ بڑی عجیب سی ہے. اور دوسری طرف جو لوگ ہیں، ابھی لوگوں کو جس طرح مدنی صاحب بتا رہے تھے کہ وہ ڈور شور بڑی مہنگی ہو چکی ہے، مل نہیں رہی، تو اگر پراپر ملتی تو پھر ایک نیا ہی سما ہونا تھا. لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود بھی اب شہریوں کو چاہیے کہ اپنی احتیاط اور اپنی جان یہ اس کو سب سے پہلے ملحوظ خاطر رکھے. اور خاص کر جو چھوٹے بچے ہیں جو کہ پتنگ لوٹنے والے ہیں اور یا اندرون میں جن کی چھتیں ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں، تو وہ آتے جاتے یا ٹاپتے ہوئے گر جاتے ہیں یا ڈور پکڑتے ہوئے. تو اس حوالے سے لوگوں کو چاہیے کہ چھتوں پہ برسات منانی بھی ہے تو خاص کر اپنے جو ٹین ایجر بچے ہیں، یہ چھوٹے بچے ہیں، ان کو بڑا کنٹرول کر کے رکھنا پڑے گا. تو احتیاط جو ہے نا وہ سب سے زیادہ بہتر ہے جناب. جشن منائیں لیکن محفوظ طریقے کے ساتھ. بلال ہمارے ساتھ موجود تھے. طبی سہولیات کس طرح کی ہیں، پنجاب حکومت کیا کر رہی ہے، اس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. بلال آپ کا بہت شکریہ. بریک لیتے ہیں، ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ بات کر لیتے ہیں ہمارے روزمرہ کے معاملات کے حوالے سے، اور دین اسلام ہمیں اس حوالے سے کیا تعلیمات دیتا ہے اس کے اوپر روشنی ہم نے ڈالنی ہے. اور آج ذرا ہم نے بات کرنی ہے جناب پریشانی کی حالت میں یا بیماری کی حالت میں ہمیں کس طرح کے وظائف کرنے چاہیے، یا پھر اگر کوئی پریشانی آتی ہے یا کوئی بیماری آتی ہے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ کے اوپر کوئی بیماری آ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ پاک آپ کے جو ہے نا وہ گناہ معاف کر دیتا ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کرنا چاہیے، دعائیں کرنی چاہیے. پھر کچھ لوگ کہتے ہیں جی پریشانی آتی ہے، آپ کا امتحان لینے کے لیے آتی ہے، آپ کا صبر چیک کرنے کے لیے آتی ہے. تو اس میں کتنی حقائق ہے، اور اگر اس طرح کی سچویشن آ جاتی ہے کوئی بیماری کی یا پھر پریشانی مصیبت کی، تو اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. قرآن مجید یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ہمیں کیا تعلیمات ملتی ہیں، اس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ حافظ شفیق الرحمان صاحب موجود ہیں اسٹوڈیوز میں، اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. آپ دونوں کو خوش آمدید کہتے ہیں جاگو لاہور میں. پیر صاحب آپ ہی سے آغاز کروں گی. جس طرح میں نے بات کی کہ بیماری اور پریشانی آ جاتی ہے تو مختلف جو ہے نا وہ نقطے اٹھائے جاتے ہیں، مختلف مائنڈ سیٹس ہیں. کچھ کہتے ہیں جی آپ کا امتحان لینے کے لیے آتی ہے بیماریاں یا پھر پریشانی، کچھ کہتے ہیں جی آپ کے گناہ جھڑ جاتے ہیں جب آپ بیماریاں پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں. تو کیا حقیقت ہے اس کی؟ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم. سب سے پہلے تو یاداوری کا شکریہ، اور یقیناً یہ بھی ہمارے روزمرہ کے جو بڑے مسائل ہیں میں سمجھتا ہوں ان میں سے ایک مسئلہ ہے، اور اس پر کم و بیش ہر گھر کے اندر کبھی نہ کبھی ہفتے بعد مہینے بعد کہیں نہ کہیں اس پر گفتگو ہو رہی ہوتی ہے. احباب کا جو حلقہ ہوتا ہے اس میں بھی ہم اس پر بات کرتے رہتے ہیں. اور اس طرح کا تاثر، بلکہ مجھے یوں کہنے کی اجازت دیجیے کہ یہ سارے تاثرات جو 3 4 5 اقسام آپ نے بیان کی ہیں، یہ عمومی طور پر جب کسی تک بیماری پہنچتی ہے تو اسی طرح کا انداز جو ہے نا وہ اپنایا جاتا ہے سوچنے کا اور غور و فکر کا. ہم سب جانتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو نظام حیات لے کر آئے وہ ایک کامل زندگی گزارنے کا اسلوب اور طریقہ ہے، اور اس میں خیر و شر جو ہے، مجلس و تنہائی، سب کی جو رہنمائی جو ہے وہ موجود ہے. اور ہمیں یہ سیرت نگار بتاتے ہیں کہ سرکار دو عالم جس زمانے کے اندر تشریف لائے اس زمانے میں عربوں کے ہاں یہ یعنی عرفیت میں ایک تاثر مستحکم ہو چکا تھا. ان کا یہ کانسیپٹ تھا کہ جب کوئی شخص ایک خاص وقت سے زیادہ بیمار رہتا ہے تو اصل میں اس نے اپنے خداؤں کو ناراض کر رکھا ہوتا ہے، اور ان کی ناراضگی کی وجہ سے اس پر معصیت آتی ہے، اور ایک طرح کی ناراضگی کے اظہار کے طور پر اسے بیماری میں مبتلا کیا جاتا ہے.
اور اگر یہ زیادہ دیر تک اس بیماری میں مبتلا رہتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پر ناراضگی بہت زیادہ ہے اور کہیں اس کی وجہ سے باقی جو پوری بستی ہے وہ بھی مصیبت میں نہ آ جائے. اس لیے وہ کیا کرتے تھے, ایک خاص وقت کے بعد اسے اٹھا کے, اپنے مریض کو اٹھا کے جو ہے نا بہت دور کہیں بستی سے دور الگ اس کا جو ہے وہ بسیرا بنا دیتے. میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کس درجے پر انسانوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائی ہیں. آپ دیکھیں اس معاشرے میں جہاں یہ ایک رائج عمل تھا اور بڑے بڑے جو اس زمانے کے پڑھے لکھے لوگ سمجھے جاتے تھے, صاحب دانش لوگ تصور کیے جاتے تھے, ان کے گھروں میں بھی یہ معمول تھا. اور اس کے برعکس میرے اور آپ کے رحمتیں اور بشارتیں تقسیم کرنے والے رسول کا رویہ کیا ہے کہ حضور خود بیمار کی تیمارداری کے لیے اس کے پاس جاتے ہیں اور اسے یعنی ترغیب دلاتے ہیں اصحاب کو کہ بیمار سے دعا کے لیے کہا جائے, کیونکہ وہ ان اللہ کے مقربین میں سے ہوتا ہے جن کی دعائیں اللہ کے ہاں زیادہ رحمت بھرے انداز میں قبول کی جا رہی ہوتی ہیں. سو سب سے پہلے تو ہمیں یہ ہونا چاہیے, ایک بندہ مومن کے ذہن میں تو یہ خیال کبھی آ ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ وہ یہ جانتا ہے, اس راز سے واقف ہے, اس کی ایمانیات کا حصہ ہے کہ خیر بھی اللہ کا تخلیق کردہ ہے اور شر اور مصیبت پریشانی جو ہے وہ بھی اللہ کا تخلیق کردہ ایک نظام ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی مصیبت, معصیت, پریشانی میری زندگی کے اندر داخل ہو. جناب علی کرم اللہ وجہ الکریم سے کسی شخص نے پوچھا کہ جب مجھ پر بیماری آتی ہے, مصیبت مشقت آتی ہے, تو مجھے کیسے پتہ چلے کہ یہ مجھ پر اللہ کی ناراضگی ہے یا میرے لیے کوئی راحت, اللہ اس کے لیے اس میں سے کوئی راحت کی سبیل نکالنا چاہتا ہے, کوئی میری ترقی درجات کا ذریعہ بن سکتا ہے. تو جناب علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص بیماری پر صبر کرتا ہے اور اسے من جانب اللہ تصور کرتا ہے, یعنی دو اہم باتیں ہیں, ایک صبر بھی کرنا ہے اور اسے من جانب اللہ سمجھنا. ہمارے یہاں معاشرے میں یہ بڑا المی ہے, ذرا سا کوئی بندہ بیمار ہوتا جائے تو پہلا جو تاثر ہمارے ذہن میں جاتا ہے وہ یہی جاتا ہے کہ فلاں کی کس عمل کی سبب مجھے یہ ہو چکا ہے. تو سرکار جناب علی کرم اللہ کریم کیا فرماتے ہیں کہ پہلا یہ کہ وہ اسے صبر کرے, اور دوسرا کیا کہ وہ اس بیماری, اس تکلیف, مصیبت کو اللہ کی جانب سے تصور کرے, اور پھر اس کی واپسی کا جو امکان ہے, اس بیماری کا, مصیبت کا, مشقت کے پلٹنے کو بھی اللہ کے ساتھ وابستہ کرے. یعنی وہ پختہ یقین رکھتا ہو کہ کائنات میں سوائے رب العالمین کی اور کوئی ایسا نہیں ہے جو آپ کی مشکلیں آسان کر سکتا ہے, جو آپ کے لیے جو ہے نا بیماری سے شفا کا ذریعہ بن سکتا ہے. یقیناً اس کے ذرائع پروردگار عالم نے اپنے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ہم تک پہنچا دیے ہماری آسانی کے لیے. ان کو حقیقت پسندانہ انداز میں جب لیتے ہیں, جناب علی نے فرمایا کہ جب وہ صبر اور اس کے ساتھ یقین کے ساتھ بیماری کو جھیلتا ہے تو وہ اس کے لیے ترقی درجات کا ذریعہ بن جاتی ہے, اللہ کے قرب کا ذریعہ بن جاتی ہے. جب وہ اس پر ناشکری کرتا ہے اور پھر اگلے درجے پر بدگمانی کرتا ہے, مخلوق سے بھی اور اللہ کے ساتھ بھی, دونوں درجوں پر یہ بدگمانی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ سے بندے کی دوری کا سبب بنتی ہے اور اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ بنتی ہے. اور بیماری میں اصل امتحان ہے یہ کہ آپ اپنے آپ کو عقائد کے اعتبار اور نظریات کے اعتبار سے بھی جو ہے وہ آپ راسخ العقیدہ رہیں, اور اپنے رویوں میں بھی آپ کے ہاں جو ہے نا وہ ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں اکثر ایسی گمان پیدا کر لیا جاتا ہے کہ ہمارا فلاں رشتہ دار یا فلاں جاننے والے نے یہ کر دیا, وہ عیادت کے لیے بھی آیا ہوتا ہے, اس کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا ہوتا, اور ہم منہ بنا کے اس سے بچنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو معاشرے میں ان صحیح رویوں کی طرف جو ہے وہ پیش قدمی ہونی چاہیے اور اصلاح ہونی چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے کہ ہر چیز کو یہ جادو ٹونے سے نہ جوڑا کریں. کچھ یہ جو مصیبتیں, پریشانیاں, جس طرح پیر صاحب نے بھی کہا کہ ان کو اللہ کی طرف سے سمجھا کریں کہ یہ اللہ ہی ہمیں اس مصیبت میں, اس پریشانی میں ڈالنے والا اور وہی ادھر سے نکالنے والا بھی ہے. میں حافظ صاحب کی طرف جاؤں گی. شفیق صاحب, بیماری یا پریشانی بے شک آتی ہے اور یہ ایک نیچرل فینومینا ہے, ہر کوئی اس سے پریشان بھی ہوتا ہے, بیمار بھی ہوتا ہے, لیکن اس سے بچنے کے لیے کوئی وظائف ہوں گے, کوئی پڑھائی ہوگی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کرتے ہوں گے, قرآن مجید میں بھی ہمیں بتائی گئی ہوں گی اس کی تعلیمات. تو وہ کیا ہے جو وظائف مؤثر سمجھے جاتے ہیں اس کے حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات کی جائے ازمائشیں, پریشانیاں, بیماریاں, مصیبتیں, تکلیفیں اور اس طرح کے جتنے بھی حالات آتے ہیں, یہ من جانب اللہ, جیسا کہ پیر صاحب نے کہا, یہ بہت اچھی بات ہے. حدیث ہے من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ, جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے اللہ مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا ہے. تو بہترین جو بیماری ہے, ایک بیماری ہے وہ جو بخار کی طرز کی, اور اسی طرح جو ہے نا وہ جسمانی بیماری ہیں, اس کے لیے بہترین دعا اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیکم, اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیانی, اپنے لیے ان یشفیانی اور دوسرے کے لیے ان یشفیکم. 7 دفعہ یہ پڑھ دے, اول آخر درود پاک اور سورۃ فاتحہ آیت الکرسی چاروں کل کے ساتھ. دنیا کا کوئی بھی مرض ہے, اللہ کے فضل و کرم سے اس دعا کے بعد مرض ختم ہو جاتا ہے. اور اگر مرض درد لیول کا ہے, یعنی درد ہو رہی ہے, اس کی درد ہے جسم میں, سر میں, پیٹ میں, کمر میں, اس کا طریقہ کار ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ درد والی یا مرض والی جگہ پہ ہاتھ رکھ کے آپ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ 3 دفعہ پڑھیں ٹھیک اور 7 دفعہ پڑھیں اعوذ بعزت اللہ و قدرتی من شر ما اجید و احاذر. یہ 7 دفعہ پڑھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بتلایا ہوا وظیفہ امام ابن قیم علیہ رحمہ وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک ایسی جگہ پھنس گیا مجھے اتنا بڑا سخت درد تھا لا اجید دوان ولا طبیبا نہ میں دوا پاتا تھا نہ طبیب پاتا تھا. تو میں نے اللہ کے رسول کا یہ بتلایا ہوا وظیفہ سورۃ فاتحہ اور ساتھ یہ وظیفہ پڑھا مجھے زندگی بھر کبھی بھی وہ درد نہیں ہوا. تو یہ درد کے لیے. اور اگر اس کے علاوہ ویسے دل کی انزائٹی کا مسئلہ ہے مرض کوئی اس طرح کا ہے کہ آپ کے دل کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بہترین وظیفہ یہ ہے کہ آپ انما اشکو بثی و حزنی اللہ اور ساتھ سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ یہ پڑھنا شروع کر دیں. اور ایک تیسرا اسی کے ساتھ یہ ہے کہ دنیا جہان کا کوئی بھی ایسا بیمار جس کا دل پھٹنے کے قریب ہو وہ سورۃ اخلاص کو 10 دفعہ پڑھ لے اللہ اس کے مرض کو صاف فرما دے گا. اور اگر مرض کوئی ایسا ہے کہ دشمن کے طرز کا ہے مثلا آپ کو خوف آ رہا ہے دشمن آپ کو خوف و ہراس میں مبتلا کر رہا ہے تو اس کے لیے ایک بہت پیاری دعا ہے. موسیٰ علیہ السلام سے بڑھ کے فرعون کسی کا نہیں ہے. اللہ کے رسول کا فرعون بھی ابو جہل کی شکل میں ہے لیکن موسیٰ علیہ السلام کا جو فرعون ہے وہ بڑا متکبر قسم کا. ان کی یہ پیاری دعا انی اعوذت بربی و ربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب. میں اپنے رب اور تیرے رب اس کو مخاطب کر کے جو اپنے آپ کو بڑا قوت طاقت والا سمجھ رہا ہے میں اپنے رب اور تیرے رب کی پناہ میں آتا ہوں. آپ یقین کریں اس دعا کے بعد آپ کا دشمن فرعون بھی ہو اللہ اس سے بھی پناہ دے دے گا. اور اگر چھوٹا بچہ بیمار ہو تو ماں باپ کے لیے چاہیے وہ ایک دعا جو بہت پیاری دعا سیدہ مریم علیہ السلام کے متعلق وہ پڑھی گئی انی اعیذھا بیکا وذریتھا من الشیطان الرجیم. آپ پورے گھرانے کو اس دعا سے اللہ کی پناہ میں دے سکتے ہیں. یہ بہت پیاری دعا ہے. اور ایک پیکج وہ سب کے لیے عام ہے سورۃ فاتحہ آیت الکرسی اور 4 کل اور بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق. یہ 3 دفعہ. دیکھیں 5 قسم کی بڑی میجر برائیاں اور تکلیفیں جو پریشانیاں ہیں وہ ایک ہی دعا میں جمع ہے. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی آدمی پریشان ہو وہ یہ دعا پڑھے اللہم انی اعوذ بک من یوم السوء. سارے دن کی تکلیفوں سے یا اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. وَمِن لَيْلَةِ السُّوءِ اور ساری رات کی تکلیفوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں. وَمِن سَاعَةِ السُّوءِ اور دن کی ہر گھڑی کی پریشانی اور تکلیف بدی اور برائی سے تیری کیا چاہتا ہوں پناہ چاہتا ہوں. اور وَمِن صَاحِبِ السُّوءِ بدے برے دوست بدے برے ساتھی کی پناہ چاہتا ہوں. کوئی دوست چاہے وہ کسی بھی شکل میں. اور ایک ہے کہ وَمِن جَارِ السُّوءِ برے پڑوسی سے تیری پناہ چاہتا ہوں. گویا کہ دن رات اور گھڑی اور دوست اور ساتھ پڑوسی یہ ان میں سے کوئی تو ایک ہے جو آپ کو مسئلہ خراب کر رہا ہے تو آپ یہ پڑھ لیں. اور ایک کام یہ کریں کہ جس کو بھی پریشانی ہو وہ اپنی پیشانی کو اپنے رب کے سامنے رکھے. 2 رکعت نماز حاجت کی شکل میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ جب بھی کوئی پریشانی آتی فوراً 2 رکعت نماز پڑھتے. میں نے ایک دن دیکھا کہ مجھے اچانک جو نا وہ بہت عجیب درد شروع ہو گیا. اچانک بیٹھے بیٹھے میں نے کسی ڈاکٹر اور کسی چیز کی طرف نہیں دیکھا مجھے یہی وظیفہ اللہ کے رسول کا یاد آیا. میں نے 2 رکعت نماز پڑھی. آپ یقین کریں تشہد ابھی ختم نہیں ہوا درد ختم ہو گیا ہے. کیا بات ہے. 2 رکعت نماز پڑھیں درود پاک اور استغفار کے ساتھ یہ دعا پڑھیں آپ کا کوئی مرض اور مسئلہ نہیں رہے گا جس وقت آپ اللہ کے سامنے رکھ رہے ہیں. اور دیکھیں ایک آخری بات مشکل کی صرف میم ہی مشکل ہوتی ہے اس کو اتار دیا جائے تو کوئی نہ کوئی اللہ شکل نکال ہی لیتا ہے. بالکل تو آپ یہ وظیفہ کریں. اللہ دوسرا شفیق صاحب ایک اور چیز کہ ذہنی سکون کے لیے بھی کوئی وظائف کوئی ذکر اذکار بتا دیں کہ کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ باقی ساری چیزیں صحیح ہو جاتی ہیں لیکن ذہنی سکون نہیں مل رہا ہوتا
اس کے لیے کیا کریں؟ ذہنی سکون یا اللہ کی محبت، اس کے لیے تقریباً 8 مختلف تسبیحات ہیں، ان میں سے کوئی ایک کر لیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ دوسری سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ تیسری درود پاک، درود ابراہیمی، ٹھیک، اور چوتھی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ پانچویں یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اور چھٹی حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور پھر ساتویں اللہم اکفیناہم بما شئت، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ آپ یہ تسبیحات پڑھ لیں۔ اس کے بعد کسی کی شادی کی رکاوٹ ہو، کسی کی رزق کی بندش ہو، کسی کی تعلیم کا مسئلہ ہو، کسی کا گھر میں رزق کا معاملہ ہو، کسی قسم کا مسئلہ، میں دعوے سے کہتا ہوں 8 تسبیحات پڑھ لو، سکون، اللہ گھر کو جنت بنا دے گا۔ خالی سکون نہیں ہے، یہ وہ وظائف ہیں کہ جو آپ اپنے مفادات سے اوپر بالا ہو کے اللہ کی محبت کا بیج اپنے دل میں بوتے ہیں۔ جس دل میں محبت الہی کا بیج اور ذکر الہی کا بیج بو دیا جائے، اللہ اس دل سے غموں کو نکال دیتا ہے۔ اس کے دل میں غموں کا طوفان اور سیلاب بھی آیا ہو تو وہ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور بات ہے، سورۃ بقرہ گھر میں تلاوت اس کا معمول بنا لیں، سورۃ رحمان اور سورۃ یاسین، یہ 3 صورتیں ایک ہیں، اور 3 صورتیں ایک ہیں، سورۃ فتح، حشر، تغابن۔ 6 صورتیں، 3 کا صبح کا سیٹ بنا لے ترجمے کے ساتھ، اور 3 کا سیٹ شام عصر کے بعد کا بنا لے، یہ سن لے، گھر میں لگا لے۔ گھر میں اگر شر ہے تو وہ بھی نکلے گا، اس کی در و دیوار سے نکلے گا، اور اگر دل میں ہے تو دل کی دیوار سے بھی نکلے گا انشاءاللہ۔ چلے جی، آج کا سیگمنٹ تھا کہ پریشانیوں اور بیماریوں اور مصیبتوں، کوئی بھی ایسا مشکل وقت آ جاتا ہے تو اس میں ہم کون سے ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کر سکتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی میں کیا ہمیں تعلیمات دے کر گئے ہیں، تو اس پہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حافظ شفیق الرحمان صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا، آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ آئے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔